बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। और जी आज हम लोग जा रहे हैं मेरे भाई की तरफ इस्लामाबाद। तो बस फिर तैयारियां रात की हमने कर ली हुई थी, पैकिंग वगैरह कर ली थी। अभी नाश्ते के बाद हम लोग निकलेंगे क्योंकि आज बहुत ज़्यादा गर्मी है और गर्मी में सफ़र करने की मतलब हिम्मत तो नहीं पड़ती, लेकिन जब कहीं जाना होता है एक्साइटमेंट में फिर बंदा सब कुछ कर लेता है। तो बस फिर मैंने सबको नाश्ता कराया, अपने लिए मैंने ओट्स भिगोए हुए थे रात को, वो मैंने खा लिए और अल्लाह का नाम लेके हम लोग निकल पड़े हैं जी घर से। तो पहले पहले ना मैं सफ़र से बहुत डरती थी। मैंने एक अपनी पहली वीडियो में भी बताया था कि एक दफ़ा मेरा एक्सीडेंट हो गया था ना, तो वो फिर कोई जो हादसा होता है ना वो हमारे जहन पे बहुत असर गहरा कर जाता है। ज़िंदगी में कोई एक हादसा ऐसा हर किसी के साथ हुआ होगा, तो वो फिर इंसान भूल नहीं पाता ना। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही हुआ था कि मैं सफ़र से बहुत डरती थी। मतलब बड़ा मुझे खौफ आता था कि पता नहीं आगे क्या हो जाएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे मतलब मैं सफ़र को इस दफ़ा मैंने एंजॉय किया, क्योंकि हम लोग सब लोग अल्लाह पे तवक्ल तो करते हैं, ईमान भी है अल्हम्दुलिल्लाह हम सब का, लेकिन ज़ुबान से करते हैं, दिल से नहीं तवक्ल करते। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ उम्र के साथ साथ बंदे में ठहराव भी आ जाता है ना। तो अल्लाह का शुक्र है कि अब मेरा अल्लाह पे जो तवक्ल है, यकीन है, मज़बूत होता जा रहा है। क्योंकि जब तक हम अल्लाह पे अपना यकीन तवक्ल मज़बूत नहीं करेंगे ना, तो हमारा ईमान जो है मुकम्मल नहीं होता। तो बस फिर जी हम लोग काफ़ी सफ़र कर चुके हैं। सफ़र तो बहुत लंबा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चों के साथ सब ने ना हमने बड़ा इंजॉय किया। तो अभी फिर जब लाला मूसा से थोड़ा सा आगे जाते हैं ना, तो ये पहाड़ी सिलसिला शुरू हो जाता है, तो फिर बड़ा बंदा इंजॉय करता है ना ग्रीनरी को देख के। तो सूरज देखें कितना हमारे सर पे है ना। बहुत ज़्यादा बाहर गर्मी थी, लेकिन सफ़र को अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ा इंजॉय किया और हम लोग मंजिल के बहुत करीब पहुंच गए हैं। तो बस ये होता है कि सफ़र में जो हम सफ़र हो ना, हमारे मिजाज के मुताबिक, तो सफ़र करने का भी मज़ा आता है। तो बच्चों के साथ, हस्बैंड के साथ माशाल्लाह गपशप में सफ़र का बहुत मज़ा आया और पता ही नहीं चला ना कि कब हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं। तो अभी बस फिर हम लोग घर के करीब ही हैं। तो गर्मी तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन वहाँ जाने की भी एक्साइटमेंट थी, एक अलग से खुशी बच्चों को भी थी, मुझे भी थी। तो आपको पता है कि औरतें बूढ़ी भी हो जाए ना, तो मेके जाने की जो एक्साइटमेंट है ना, वो कम नहीं होती। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही था। मैं जब भी अपने अम्मी अब्बू की तो डेथ हो गई है, लेकिन जब भी भाइयों के घर जाऊं, एक अलग सी खुशी होती है वहाँ जाके, वहाँ पे भाभियों को, भाइयों को मिल के अलग सी एक खुशी मिलती है। तो ये हर लड़की के साथ ऐसे ही होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुँच के घर, वहाँ पे हमने जूस वगैरह पिया, खाना हमारा बाहर था। तो फिर भाई की फैमिली और हम लोग सारे आ गए हैं यहाँ पे। खाना यहाँ बहुत मज़े का था, बड़ा इंजॉय किया, गपशप के साथ खाने को भी बड़ा इंजॉय किया और बड़ा अच्छा लगा इन सब से मिल के। इनकी मेहमान नवाज़ी भी बहुत अच्छी थी और फिर बस बच्चे भी बहुत खुश हुए, क्योंकि हम उम्र जब कज़न्स होते हैं ना, तो वो फिर बड़ा इंजॉय करते हैं आपस में मिल के। हमारा भी एक ज़माना था, मतलब जब हम लोग इनकी एज में थे, तो हम भी कज़न सारे मिल के ना बहुत इंजॉय करते थे। और अब इनको देख के अपना ज़माना याद आता है ना। ये भी बच्चे जब मिल के बैठते हैं और इंजॉय करते हैं जो टाइम होता है उसको, तो अपना ज़माना याद आ जाता है ना। तो बच्चे समझते हैं कि हम लोगों में ज़्यादा प्यार है ना, तो हम उन्हें बताते हैं कि जब आपकी एज में हम लोग थे ना, तो तब हम कज़न्स का भी इतना ही प्यार था। अब तो ज़िम्मेदारियों में इंसान जब पड़ जाता है, तो मसरूफ़ियत सबकी अपनी अपनी हो जाती है। तो बस ये फिर खाना हम लोगों ने खाया और अब भी जा रहे हैं भाई के घर। वहाँ पे जाके फिर हम लोगों ने आइसक्रीम एंजॉय की। मुझे आइसक्रीम बहुत पसंद है और आइसक्रीम थी भी बहुत ही मज़े की। तो बस फिर हम लोग सारे अभी घर के लिए निकल पड़े हैं। Yeah, ice cream time.
یہ کیوں ہے اوپر کی چیز کو ادھر کرو تاکہ اور جی یہاں پہ مزے کی آئس کریم ہم نے انجوائے کی ہے الحمدللہ۔ اور نیکسٹ ڈے پھر رات کو ہی پائے پکنے کے لیے رکھ دیے تھے بھابھی نے، کیونکہ نیکسٹ جو ناشتہ تھا نا ہمارا وہ بونگ پائے کا تھا۔ ہماری فیملی میں الحمدللہ سب کو ہی پائے بہت پسند ہیں۔ جب بھی ہم لوگ کہیں اکٹھے ہوتے ہیں نا، مطلب میرے بھائیوں کے گھر، تو ناشتے میں مسٹ ہوتے ہیں پائے۔ تو آج پھر یہاں پہ بھی پائے بنے تھے بھائی کے گھر۔ ہم نے بہت مس کیا، کیونکہ جب ہم درمیان والے بھائی کے گھر اکٹھے ہوتے ہیں نا تو وہاں پہ تو مسٹ ہوتا ہے نا ناشتہ پائے کا، اور پھر سارے بھائی ماشاءاللہ سے اکٹھے ہوتے ہیں، ہم لوگ ہوتے ہیں تو بڑا انجوائے کرتے ہیں۔ تو آج پھر جب ہم ناشتہ کر رہے تھے نا تو بہت مس کر رہے تھے نا سب کو ہی، کیونکہ وہاں پہ بھابھی بہت ہی مزے کے پائے بناتی ہیں، تو بڑا انجوائے کرتے ہیں نا سارے۔ تو ناشتے کا بھی بہت مزہ آیا، بڑا انجوائے کیا سب نے۔ بہن بھائی جب مل کے بیٹھ جاتے ہیں نا تو وہ کھانے پینے کے ساتھ ساتھ وہ جو ایک ساتھ بیٹھنے کا احساس ہے نا وہ بھی بہت مزے کا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے، بڑا اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ مجھے میرے بھائیوں سے، بھابھیوں سے، سب سے بہت پیار ملتا ہے، اور الحمدللہ میں بھی ان سب کی بہت عزت کرتی ہوں۔ تو رشتے بنتے ہی پیار اور عزت سے ہیں، تو بس ہم لوگ جتنی کسی کو عزت دیتے ہیں، جتنا کسی کو پیار دیتے ہیں، ہمیں بھی واپسی پہ پھر وہی ملتا ہے۔ تو یہاں بھی اللہ کا شکر ہے بہت مزہ آیا، بھابھی نے بہت عزت اور پیار دیا۔ اور جی ابھی یہ بھابھی لسی بنا رہی ہیں بہت مزے کی۔ تو ہمارے نا جب ادھر امی کی طرف لسی بنتی ہے نا تو میرے درمیان والے بھائی بناتے ہیں نا بہت مزے کی لسی۔ تو ایک دفعہ پھر میں نے کہا کہ میں لسی بناتی ہوں نا، تو میں نے لسی بنائی، تو میرا بڑا سب نے مذاق اڑایا، کیونکہ وہ لسی میٹھی بھی بہت تھی اور تھوڑی پتلی بھی بن گئی نا۔ تو اب جب بھی وہاں پہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں نا تو مجھے کوئی لسی نہیں بنانے دیتا۔ تو بس آج بھی وائس اوور کرتے ہوئے نا مجھے ساری باتیں یاد آ رہی تھیں نا، سارا گزرا ہوا ٹائم یاد آ رہا تھا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے بہن بھائیوں میں آپس میں پیار جو ہے نا، عزت جو ہے نا وہ بنائے رکھے۔ تو رشتوں کے ساتھ مل بیٹھ کے جو ٹائم گزارنے کا مزہ ہے نا وہ اس میں مطلب کہیں اور نہیں ہے، جو اپنے رشتوں میں ہم مل بیٹھ کے ٹائم گزارتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ احساس دیا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں ان رشتوں سے، اس احساس سے محروم ہیں۔ تو آج پھر جی ناشتے میں بہت مزہ آیا، ہم سب نے بڑا ناشتہ انجوائے کیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ پائے کا جو ناشتہ ہوتا ہے کتنا ہیوی ہوتا ہے، تو اور دوسرا اوپر سے پسند بھی ہو۔ ہمارے بچے جو ہیں نا وہ پائے نہیں کھاتے، لیکن یہ شوربہ سب کو ہی بہت پسند ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ نان اور شوربہ جو ہوتا ہے نا وہ بھی بہت مزے کا لگتا ہے۔ میری نانی ماں اللہ بخشے وہ نان کو ڈپ کر کے نا شوربے میں تو کھاتی تھی، تو بڑا مزہ آتا تھا۔ اب ہم لوگ جب بھی نان شوربے میں ڈپ کر کے کھاتے ہیں نا تو نانی اماں کو مس کرتے ہیں۔ تو بس پھر کسی نہ کسی بات سے نہ کوئی رشتہ جڑا ہوتا ہے، تو جب وہ پھر بات ہوتی ہے تو وہ رشتہ یاد آتا ہے، کیونکہ ہمارے پیارے جب ہمیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں نا تو ان کی یادیں ہمارے دلوں میں زندہ رہ جاتی ہیں، ان کی باتیں ہمیں یاد رہ جاتی ہیں۔ تو اسی طرح پھر ہم اپنی امی کو، ابو کو، نانی امی کو بہت مس کرتے ہیں، کیونکہ ہماری جو دادی امی اور دادا ابو تھے نا وہ تو ہمارے بچپن میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ان کی باتیں ہمیں یاد نہیں ہیں، پتہ بھی نہیں ہے۔ تو نانی امی کے ساتھ ہمارا بڑا ٹائم گزرا ہے۔ تو بس پھر ناشتہ کیا، ناشتہ کرنے کے بعد ہم نے چائے پی، اور چائے کے تھوڑی دیر بعد بیٹھے گپ شپ لگائی، اور پھر ہم اپنی اگلی جو منزل ہے اگلے سفر پہ نکل پڑے، کیونکہ آج ہم نے جانا تھا ایبٹ آباد۔ بھابھی نے تو بہت روکا کہ ابھی رکیں، لیکن پھر بھی جانا تو تھا ہی نا۔ تو بس پھر یہ جو مناظر ہیں نا ان کو بھی انجوائے کریں، بہت ہی خوبصورت مناظر تھے۔ میں تو سارا راستہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی گئی کہ اللہ تعالیٰ کتنی خوبصورت تیری بنائی ہوئی دنیا ہے، کتنا مطلب سکون ہے نا، گرینری، پہاڑ، بادل دیکھ کے اتنا اچھا لگ رہا تھا نا۔ اور یہاں پہ جب ہم جی انٹر ہوئے ٹنل میں تو مجھے لگ رہا تھا میرا سانس رک جائے گا نا، تو لیکن
میں نے سفر کو بہت الحمدللہ انجوائے کیا اور بڑا مزہ آیا کیونکہ گھر میں رہ کے نا ایک روٹین جو ہوتی ہے نا اس سے پھر کئی دفعہ ہم عورتیں تنگ پڑ جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ باہر نکلنا چاہیے. کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کو باہر جہاں بھی اچھا لگے جانا وہاں آپ لوگ جائیں. اس طرح نا ایک تازہ دم ہو کے ہم لوگ گھر واپس آتی ہیں. لیڈیز دوبارہ سے ہم اپنے گھر کو سنبھالنے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں نا. تو الحمدللہ سفر کو بڑا انجوائے کیا. اور یہ جو ویڈیو آج میں شیئر کر رہی ہوں نا یہ میں نے پارٹ میں ان کو ڈیوائڈ کر دیا ہے کیونکہ اچھا خاصا ہم نے ٹائم گزارا ہے. فیملی نے وہاں پہ بڑا انجوائے کیا. مری بھی آگے ہم لوگ شملہ پہاڑی پہ بھی گئے, باہر ادھر نتھیا گلی بھی گئے. تو وہ پھر کافی لمبی ویڈیوز بن رہی تھی نا تو میں نے ان کو ڈیوائڈ کر دیا. میں نے کہا اس میں نا اس طرح پارٹس میں ڈیوائڈ کر دوں گی نا. بارش کس ٹائم کے آس پاس ہوتی ہے؟ بارش کبھی بھی ہو جائے گی, رات کو بھی ہو سکتی ہے. ہاں بھی چلتی ہے ساتھ. چلیں جی پھر آج کی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ پارٹ میں ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.